गुंगहाए रंग रंग से है जीनते चमन, गुंगहाए रंग रंग से है जीनते चमन, ए ज़ौक़ इस जहां को है ज़ेब इख्तिलाफ से। मुहतरम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं मोहम्मद अशफाक सिद्दीकी और आप देख रहे हैं जसारत टाइम्स। हमारा भारत देश मुख्तलिफ मज़ाहिब के मानने वालों का और हर तरह की ज़बानों के बोले जाने वालों का एक बेहतरीन गुलदस्ता और शानदार गहवारा है। रंगारंग तहजीब यहाँ की खासियत है। यही वजह है कि हमारा देश यहाँ पर हर एक को आज़ादी व इख्तियारात के साथ अपने मजहब और अकीदा पर अमल करने की इजाज़त दस्तूरी तौर पर देता है। यूं तो आज़ादी के वक्त से ही कमोबेश ऐसे ऐसे मसाइल छेड़े जाते रहे जिससे हमारे देश के इत्तेहाद को ठेस पहुंचे। यहाँ नफरत का माहौल बनाया जाए, यहाँ पर इख्तलाफात पैदा किया जाए, यहाँ खाई दर खाई खोदी जाए। ये आज़ादी के वक्त से ही चला आ रहा है। लेकिन हाल के चंद सालों में जब से फिरका परस्त ताकतें इक़्तिदार में आई हैं, कुछ ज़्यादा नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा इसका फैलाव होते जा रहा है। मिसालें एक दो हों तो गिनाया जा सके। देखा जाए तो नित नए फितने, एक न एक शगुफा रोज़ाना किसी न किसी शक्ल में छेड़ा जाता है और ठेस पहुंचाने की कोशिश की जाती है। ये जो हमारा एक गहवारा है, हमारा देश भारत जो एक गुलदस्ता है, जो एक गुलशन है, जिस तरीके से बागीचे में मुख्तलिफ तरीके के फूल खिलते हैं वही उसकी खूबसूरती होती है। इसी तरह से हमारे देश की खूबसूरती और इसकी सबसे बड़ी चीज़ जो है वो मुख्तलिफ ज़बानें, मुख्तलिफ कल्चर, मुख्तलिफ तहजीबें और मुख्तलिफ खान पान है। इन सब को ख़त्म करके, इस रंगारंगी तहजीब को मिसमार करके, इस आज़ादी इख्तियारात को सल्ब करके, छीन करके जो दस्तूर ने दिया है, जो दस्तूर के आर्टिकल 25 में साफ तौर पे जिसको दर्ज किया गया है, जो मौजूद है, उसको तहोबाला करके, उसकी अनदेखी करके, उसमें शिक तलाश करके यहाँ पे यूसीसी लाए जाने की कोशिश की जा रही है। यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड, जिसे सामान्य नागरिक कानून भी कहा जाता है, जिसे यकसा सिविल कोड भी कहा जाता है। नाज़रीन किराम, आज मैं इसी मौजू पर कुछ गुफ्तगू करने के लिए आप हजरात के रूबरू आया हूँ। बहुत सारे दोस्त अहबाब का ये ख्याल था कि इसके ऊपर में कोई एक वीडियो हो जाए, क्योंकि अभी हमारे भी लोगों में बहुत सारे ऐसे हैं जो जानते ही नहीं कि यूसीसी क्या है, यूनिफॉर्म सिविल कोड किसे कहते हैं, यकसा सिविल कोड से हमें क्या नुकसान है। अगर कानून सामान्य नागरिक कानून बनता है, सभी शहरी एक समान, सभी शहरी एक बराबर का कानून अगर लाया जाता है तो उससे क्या नुकसान होगा, इस पे एक वीडियो बनाई जाए। चुनांचे आप हजरात की खिदमत में मैं उसी मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हाजिर हुआ। हमारे मुल्क में एक तो वो कवानीन है जिसे फौजदारी से मुताल्लिक है, जो जिसे फौजदारी कहते हैं, और एक वो कानून है जिसे दीवानी कहते हैं। फौजदारी में जैसे क्रिमिनल कोड के तहत आता है, जिसमें जो क्राइम होते हैं या कोई जुर्म होता है या मुजरिम होता है, उसको सजाएं किस तरह दी जाए, किसका क्या होगा, ये सब के लिए बराबर है और कहीं पर भी इसी में किसी का इख्तिलाफ नहीं है, कहीं पर इसी में किसी का कोई मसला नहीं है, कोई मसाइल नहीं है। दूसरा जो है, जो दीवानी है यानी आएगी कवानीन, उसमें कुछ चीजें आएंगी कवानीन में आती, जिससे निकाह है, फस्ख है, तलाक है, विरासत है, हिबा है, गोद लेना है, या इस तरह की तरीके की और भी बहुत सारी चीजें हैं, जिसमें जिसको अपने अपने मजहब के मुताबिक, अपने अपने तरीके के मुताबिक, जो कानून में दर्ज भी हैं उसके मुताबिक अमल करने की इजाजत है, उस पर अमल करते हैं, जिसे हम आएगी कानून कहते हैं। अब अगर यकसा सिविल कोड अगर लागू किया जाता है, अगर ये बिल पास होता है, तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे तलाक, निकाह या विरासत या हिबा या इसी तरीके से मुतबन्ना यानी गोद लिए हुए बच्चे के कवानीन सबके लिए एक जैसे होंगे। शादी ब्याह के रस्म व रिवाज सबके एक जैसे होंगे। भला बताइए, हमारे देश में जो हमारे देश का जो जोग्राफिया है उसमें क्यों कर ये मुमकिन है? क्या ये मुमकिन हो सकता है? खुद हिंदू लॉ जो 1955 या 56 में बना, उसके मुताबिक जो
उत्तर भारत में है, यानी हिंदू मजहब के मानने वाले अपने करीबी रिश्तेदारों में शादी नहीं करते, और यही साउथ में हिंदू मजहब के मानने वाले भी अपने करीबी रिश्तेदारों में शादी हो जाती है। जबकि मुसलमानों के यहाँ चचेरी, ममेरी, खंगेरी, फेरी, भाई बहनों में निकाह दुरुस्त है और निकाह हो जाता है। भला ये सोच कर बताइए, किसके कानून को अडॉप्ट, किस तरीके को अपनाएंगे? क्या मुसलमान के तरीके को अपनाएंगे? तो क्या गैर मुस्लिमीन भाई भी हमारे अपने रिश्तेदारियों में शादी करेंगे? ऐसा मुमकिन नहीं, हरगिज नहीं, और ऐसा होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि उनका अपना एक तरीका है, अपना एक लॉ है, जिस लॉ के ऊपर वो चलते हैं, जिसकी दस्तूर इजाजत देता है। अब रहा सवाल कि मुस्लिम अगर ये यकसा सिविल कोड बनता है, नाफिज होता है, कानून बनता है, निफाज होता है, इसका लागू होता है, तो इसकी मुखालफत मुसलमान ही क्यों? तो सबसे पहले बुनियादी चीज तो मैं ये बताऊं कि इसकी मुखालफत सिर्फ मुसलमान नहीं करते, बल्कि बहुत सारी जातें हैं, बहुत सारे लोग हैं जो इसकी मुखालफत करते हुए आए हैं और आगे भी करते रहेंगे। अब मसला ये है, हाँ एक बात और खास, कि अगर कोई मुखालफत करे न करे, मुसलमान इसकी मुखालफत तो जरूर करेगा। उसकी बुनियादी वजह है जिसको हमें और आपको समझने की जरूरत है। नाजरीन, ये जो आएंगी कवानीन है, जो निकाह का मसला है, जो विरासत का मसला है, जो वक्फ का मसला है, जो गोद लिए हुए बच्चों के मसाइल हैं, ये मसला किसी मुसलमान के अपने जहन की उपज नहीं है कि घर में बैठ करके चंद लोगों ने तय कर लिया, उसके पाबंद शुरू हो गया, बल्कि ये कुरान और सुन्नत के मुताबिक एक तरीका एक कार तय किया गया है, जिसको हम शरीयत कहते हैं। उस शरीयत के दायरे में रह करके इस मसाइल को हल किया जाता है, उसके तरीका कार को अपनाया जाता है। चुनांचे इस्लाम के अंदर में अगर कोई शख्स किसी बच्चे को गोद लेता है, जो ले सकता है, लेकिन उस बच्चे का विरासत में हिस्सा नहीं होगा, बल्कि उस बच्चे को जिस बाप ने, जिस शख्स ने लिया है गोद, वो चाहे तो अपनी जितनी चाहे प्रॉपर्टी उसके नाम कर दे, उसको हिबा कर दे, उसको तोहफे में दे दे, लेकिन विरासत में उसका हिस्सा नहीं होगा, क्योंकि उसका असली जो बाप है, नसब उसी से चलेगा, विरासत उसको वहीं से मिलेगी। एक मसला है। इसी तरीके से वक्फ का मसला है, इसी तरह निकाह का मसला है कि निकाह में किन से निकाह कर सकते हैं या किन से निकाह नहीं कर सकते हैं। कुरान ने एक ज़ाब्ता तय कर दिया है, शरीयत ने एक चीज तय कर दी है, बता दिया है। उसी तरीका से तलाक के मसाइल क्या हैं, कुरान ने एक रास्ता दिखा दिया है, शरीयत उसी के मुताबिक उस मसले को हल करती है। खुला का मसला हो या तजहीज़ व तकफीन का मसला हो, या जितनी भी इस तरीके के मसाइल हैं जिसको आयनी कवानीन कहते हैं, जिसका कहीं से फौजदारी कानून से टकराव नहीं है, कोई मसला नहीं है, कहीं से कोई भेदभाव नहीं है, कहीं से किसी को तकलीफ नहीं है, लेकिन चूंकि परेशान करना है, और परेशान भी इसलिए कि मुद्दा चाहिए। नाजरीन, हमें याद है कि 2014 से पहले एक बड़ा मुद्दा बाबरी मस्जिद का था। उस वक्त में उसको मुद्दा नहीं बना करके असल मुद्दा जो बनाया गया, भ्रष्टाचार, महंगाई, और कहा गया कि जब हम आएंगे तो 15-15 लाख रुपया सबके खाते में जमा कर दे। करप्शन चरम सीमा पर है, करप्शन की इंतहा हो गई है, 2G घोटाला, ये घोटाला, वो घोटाला, ना जाने पता नहीं क्या क्या, अन्ना आंदोलन, पता नहीं किस किस तरीके से उस वक्त में कांग्रेस को, यानी यूपीए सरकार को बैक फुट पे रख करके इख्तिदार हासिल कर। जब मसला आया 2019 का, उस वक्त में तारे नजर आने लगे। अब पूरे देश में एक फिजा बन रही थी कि अब जो है मुश्किल है, जो बसर इख्तिदार उस वक्त में थे, जो अब है, उनका आना मुश्किल है। तो एक नया शोशा, एक नई चीज आई सामने, पुलवामा। मैं उस बहस में नहीं जाना चाहता और न वो इस वक्त का मौजू है। बहरहाल 2019 भी बहुत ही शानदार कामयाबी के साथ में हासिल करेंगे। बाबरी मस्जिद का मसला था, उधर करप्शन का मसला था, इधर आकर के पुलवामा का मसला हुआ। अब बाबरी मस्जिद का भी मसला खत्म हुआ। अब राम मंदिर की तामीर शुरू है। 370 का मसला था, वो भी मसला खत्म हुआ। तलाक को जो मसला बनाया गया, तलाक को तो मसला बनाया ही गया सिर्फ इसलिए ताकि यूनिफॉर्म सिविल कोड को लाने में आसानी हो। तो अब जो नया शोशा 2024 के लिए छेड़ा जा रहा है, वो है यूनिफॉर्म सिविल कोड के इंसाफ करेंगे, सबको बराबरी का हक मिलेगा, इसमें औरतों के हकूक पामाल नहीं होंगे, महफूज रहेंगे। अफसोस सद अफसोस, अगर इस पे खुल की गुफ्तगू की जाए तो मैं समझता हूँ कि 2-4 घंटे नहीं
دو چار دن نہیں، مہینوں تک اس پہ بات کی جا سکتی، کیونکہ اس وقت کے جو ہمارے دیش کے حالات ہیں سوشل میڈیا کے ذریعہ اب ہر ایک پہ آیا ہے، کم و بیش ہر آدمی چیزوں کو سمجھ رہا ہے، جان رہا ہے۔ اس کے لیے اب ایک نیا شوشہ یونیفارم سول کوڈ کا ڈائریکٹ نہیں، چالاکی دیکھیے، ہوشیاری دیکھیے، سمجھداری، سیاست کی سمجھداری کی واقعی ماننا پڑے گا، داد دینی پڑے گی۔ برسر اقتدار جو اس وقت میں پارٹی ہے اس کو داد دینی پڑے گی کہ آپ دیکھیں سپریم کورٹ سے ایک بات کہی جاتی ہے کہ آخر یونیفارم سول کوڈ کے لاگو کرنے میں کیا تکلیف ہے، حکومتیں کیوں اس سے بچ رہی ہیں؟ اب اگر کوئی سرکار اس کے اوپر عمل شروع کرتا ہے تو یہی کہا جائے گا بھائی حکومت نہیں بلکہ سپریم کورٹ کا آدیش ہے، اس کے لیے جو ہم اس پہ عمل آوری شروع کر دیے ہیں۔ چنانچہ کمیٹی بنا کر کے اتراکھنڈ میں کام شروع ہو گیا، دوسری ریاستوں میں بھی اس کی جو ہے تیاریاں شروع، یہاں تک کہ کرناٹکا میں بھی اس کا بگل بجایا جا رہا ہے۔ اور ان سب کے درمیان اب بی جے پی کے ایک ایم پی نے، ممبر آف پارلیمنٹ نے پارلیمنٹ میں اس کا بل پیش کر دیا، اور چالاکی دیکھیے کہ اس مسودے کو ایک طریقہ ہوتا ہے کہ کسی اگر ممبر کے جانب سے اگر کوئی بل پیش ہوتا ہے پارلیمنٹ کے اندر تو اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اس مسودے کو متعارف کرایا جائے کہ نہیں کرایا جائے، اس کے لیے بھی ووٹنگ ہوتی ہے مخالفت ہونے پہ۔ چنانچہ بڑے ہی چالاکی کے ساتھ میں اس کے اوپر ووٹنگ بھی کرا لیا گیا، اس کو متعارف کرایا جائے، اس بل کو پیش کیا جائے، اس کے حق میں 63 ووٹ پڑے، اور اس بل کی ضرورت نہیں ہے، اس کو متعارف نہیں کرایا جائے، اس کے حق میں 23 ووٹ پڑے۔ وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ وہاں پر جو ممبر آف پارلیمنٹ تھے وہ موجود ہی نہیں تھے۔ بہرحال یہ بل راجیہ سبھا کے اندر پیش کر دیا گیا ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ حکومت اگر سنجیدہ ہے اور چاہتی ہے کہ دیش میں رہنے والے ہر ناگرک کو، ہر شہری کو برابر کے حقوق حاصل ہوں، تو میرا ماننا یہ ہے کہ سب سے پہلے اگر کہیں پہ اگر اس کو عمل شروع کرنا چاہیے تو وہ صحت، اور صحت کے لیے ضروری ہے اچھی غذا، علاج، اس کے لیے ضروری ہے مناسب بندوبست۔ کیا غریب، کیا امیر، کیا رکشہ چلانے والا، مزدوری کرنے والا، یا محل میں رہنے والا، کروڑوں کی گاڑی میں پھرنے والا، ہر ایک کے لیے علاج کا طریقہ کار ایک ہو، علاج کا معیار ایک ہو۔ کیا ایسا ممکن ہے؟ کیا حکومتیں جو ہمارے دیش میں ہیں، چاہے وہ ریاستی ہو یا ہماری جو ہے مرکز کی حکومت ہو، کیا اس پہ عمل درآمد ہے؟ کیا ایسا عمل ہے؟ جواب اس کا نہیں میں آئے گا۔ اگر یکساں کرنا ہے تو آپ صحت کو کرو، صحت کے بارے میں، علاج کے بارے میں کرو، اور اگر یکسانیت لانی ہے، برابری لانی ہے، تو آپ تعلیم میں لاؤ کہ غریب کیا، امیر کیا، ہر ایک کے بچے کو اچھی تعلیم دی جائے گی، سب کا اسٹینڈرڈ معیاری ہوگا، سب کی جو ہے جو اس کی جو تعلیمی لیاقت ہے اس کو کوشش کی جائے گی کہ بہتر سے بہتر بنائی جائے۔ اب بہتر سے بہتر بنانے کا مقصد یہ ہے کہ اسکول کا نظام جو ہے ایک جیسا ہوگا، اور ایک جیسے سے مراد یہ ہے کہ یہ اسکول اسٹینڈرڈ ہے، ٹاپ 10 میں ہے، یہ اس سے نیچے، یہ اس سے نیچے، اس سے نیچے نہیں، بلکہ سب ٹاپر ہوں گے۔ اگر انصاف کرنا ہے تو یکسانیت تعلیم میں لائیے، صحت میں لائیے۔ جو کرنے کے کام ہیں تو اس کو کیا نہیں جا رہا ہے، اور جو نہیں کرنے کا کام ہے اس کو کیا جا رہا ہے۔ نفرتوں کے بیج بوئے جا رہے ہیں، اختلاف کے جو ہے اختلافی حالات پیدا کیے جا رہے ہیں، آپس میں ٹکراؤ کی صورتیں پیدا کی جا رہی ہیں، صرف الیکشن جیتنے کے لیے یہ سب کرنا میں تو نہیں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی طریقہ سے اس دیش کے حق میں ہوگا۔ ظاہر سی بات ہے یہ پورا دیش ایک کشتی ہے، اس کشتی میں ہر ایک سوار ہے، چاہے وہ غریب ہو یا امیر ہو، بڑا ہو یا چھوٹا ہو۔ کشتی جب ڈوبے گی تو نقصان سب کا ہوگا۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ کچھ پونجی پتی لوگ ہزاروں کروڑ کا پیسہ لے کر کے دوسرے دیش کو بھاگ جائیں گے، یا دوسرے دیش کی ناگرکتا لے کر کے اپنا آشیانہ بنا لیں گے، لیکن ہمارے اور آپ کے جیسے کو تو اسی دیش میں رہنا ہے، یہیں جینا ہے، یہیں مرنا ہے، اسی کی ترقی کو سر آنکھوں پہ رکھنا ہے، اسی کے لیے رات دن کوشش کرنی ہے کہ یہ ہمارا دیش وشو گرو کیسے بنے گا، ہمارا دیش سپر پاور کیسے بنے گا، ہمارے دیش کو طاقت کیسے ملے گی۔ چنانچہ چند روز پہلے سنگھ کے سرچالک موہن بھاگوت جی کی بات کو سن رہا تھا،
جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں کسی کو ہرانا نہیں ہے، کسی کو جیتنا نہیں ہے، مگر خود کو جیتنے دینا بھی نہیں ہے۔ کچھ طاقتیں ہیں جو ہمارے دیش کو ٹکڑے کرنا چاہتے ہیں، توڑنا چاہتے ہیں۔ میں کہتا ہوں بہت اچھی بات ہے، شاندار بات ہے، لیکن اس کا تجزیہ کریں، اس کے بارے میں غور و فکر کریں اس پہ کہ اس ملک کو توڑنا کون چاہتا ہے، اس ملک کے اکھنڈتا کو، اس کی اتحاد کو پارا پارا کون کرنا چاہتا ہے، اس کے اتفاق کو مسمار کیوں کرنا چاہتا ہے۔ کیا سب کے تہذیب کو روند کر کے، سب کے جو طور طریقوں کو مسمار کر کے، چکنا چور کر کے، کیا ایک شاندار بھارت کا نرمان جو ہمارے بزرگوں نے خواب دیکھا تھا اور آج جو موجودہ حکومت بھی دیکھ رہی ہے، کیا یہ ممکن ہے؟ جواب نفی میں آئے گا، ہرگز نہیں۔ تو چاہیے کیا؟ چاہیے کہ جس سے انسانوں کے اندر اعتماد پیدا ہو، جس سے ہر شہری کا اعتماد اس حکومت پہ بحال ہو۔ وہ ہوگا کیسے؟ مہنگائی کو دور کر کے، وہ ہوگا کیسے؟ بے روزگاری کو ختم کر کے، وہ ہوگا کیسے؟ محبت کو عام کر کے، وہ ہوگا کیسے؟ نفرتوں کو مٹا کر کے، وہ ہوگا کیسے؟ آپسی بھائی چارہ سے، وہ ہوگا کیسے؟ آپسی سدبھاونا سے، وہ ہوگا کیسے؟ نیک نیتی سے۔ سب سے بڑی چیز نیک نیتی، نیت درست ہو تو ہر چیز ٹھیک رکھتی ہے۔ ہمیں آپ کو یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ ہم سب کے اندر ایک زندگی ہے، اور کوئی بھی زندگی ہمیشہ کے رہنے کے لیے نہیں آئی ہے۔ آج اقتدار میں ہے وہ بھی جو اقتدار کے دور میں ہے، وہ بھی جو اس ملک کو اچھا چاہتے ہیں بنانا، وہ بھی جو اس ملک کا برا چاہتے ہوں گے، وہ بھی، ہر ایک کو اس دنیا سے جانا ہے۔ میں تو اقتدار کے نشے میں چور رہنے والوں سے کہوں گا کہ اس دیش کو بچائیے، اس کے اکھنڈتا کو، ایکتا کو، اتحاد کو قائم کیجیے۔ یونیفارم سول کوڈ کی ضرورت نہیں، یہاں پہ ضرورت ہے تو اس بات کی کہ آپس میں محبت کو عام کیجیے، ایسے پروگرام لائیے جس سے نفرتوں کا جو بیج ہے، جو زہر بویا گیا ہے، جو ناسور بنتا جا رہا ہے، اس بیج کو نکال کے پھینکنے کی تدابیر کیجیے۔ اگر ایسا ہوگا تو یقیناً اس دیش میں اتنی قوت اور اتنی طاقت، اور یہاں کے ذہنوں میں اللہ نے ایسی فراست دی ہے اور ایسی سمجھ دی ہے کہ پھر اس کو سپر طاقت بننے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ لیکن اگر نیت ٹھیک نہیں ہوگی، جب اپنے باشندوں کے تحت یکسانیت نہیں ہوگی، یکسانیت فکر میں آنی چاہیے، یکسانیت اس قانون سے نہیں، جہاں ضرورت ہے یکساں کرنے کی بے شک کیجیے، لیکن جس کا تعلق اس کے مذہب سے ہو، خواہ وہ کوئی بھی مذہب ہو، چاہے اس کے ماننے والے اس ملک میں، اس ہمارے دیش میں تھوڑے ہوں یا زیادہ ہوں، سب کے مذہب کا احترام کیا جائے، اور ان کے مذہب کا احترام کرتے ہوئے جو ان کی پرمپرا ہے، جو ان کی تہذیب ہے، اس کے اوپر چلتے رہنے دینے کا جو ہے یہ مطلب یقین دلانا چاہیے کہ آئندہ پھر اس طریقے کا کبھی ایسا نہ ہو کہ چور دروازے سے راج سبھا میں پاس کر کے پھر جو ہے لوک سبھا، اور لوک سبھا سے اگر پاس ہو گیا تو پھر تو راشٹرپتی جی دستخط کرنے میں بہت زیادہ دیر نہیں کریں گے۔ اس وقت میں یہ بات بھی عرض کر دینا چاہتا ہوں کہ بابری مسجد کا مسئلہ آیا، مسلمانوں نے بہت ہی اعتماد کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ، سکون کے ساتھ سپریم کورٹ کے فیصلے کو تسلیم کیا۔ 370 کا مسئلہ آیا، اس پہ بھی ہندوستان کے عام مسلمانوں نے کسی طرح کا رد عمل ظاہر نہیں کیا۔ 3 طلاق کا مسئلہ آیا، اس پہ بھی مسلمانوں نے بہت زیادہ برہمی کا اظہار نہیں کیا۔ ٹھیک ہے، ہم دیں گے ہی نہیں تو اس کی ضرورت کیا پیش آئے گی، لیکن جہاں پہ شریعت کا یعنی نکاح کا مسئلہ آئے گا، وراثت کا مسئلہ آئے گا، ہبہ کا مسئلہ آئے گا، وقف کا مسئلہ آئے گا، متبنہ کا مسئلہ آئے گا، تو ایسی صورت میں جو عام لوگوں کی رائے ہے، جو مختلف لوگوں کی گفتگو سے یہ بات سامنے آئی ہے، کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس مسئلے پر کوئی خاموش نہیں بیٹھے گا، اور اگر اس مسئلے پر خاموش نہیں بیٹھے گا تو نقصان ہمارا ہوگا، ہم سب کا ہوگا۔ اس کے لیے حکومت جو ہوتی ہے، جسے پورا دیش مل کے ایک اختیار دیتا ہے، وہ اختیار دیتا ہے اقتدار کے ذریعہ
اختیارات کو چھیننے کے لیے نہیں بلکہ بھلائی کے لیے. اور بھلائی وہ ہے جس میں سب خوش ہوں. بھلائی وہ نہیں ہے کہ صرف کسی کو زد پہنچانے کے لیے، کسی کو زد پہنچانے کے لیے، کسی کو تکلیف دینے کے لیے کوئی ایسی چیز سامنے لے آئی جائے جس سے کہ عوام میں برہمی پیدا ہو اور عوام میں انتشار پیدا ہو، خنفشار پیدا ہو. اس سے آپسی بھائی چارہ پارا پارا ہو جائے گا. اس کے لیے آج کا پیغام بھی ہے کسی بھی صورت میں اس طریقے کے بل کو اولاً تو پیش ہی نہیں ہونا چاہیے. اب پیش ہو گیا ہے تو پاس نہیں ہونا چاہیے، ورنہ میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے وقت میں مسائل الجھیں گے، سلجھیں گے نہیں. آج بھی وقت ہے کہ ہم سب بھارت کے رہنے والے دنیا کے کسی بھی کونے میں رہتے ہوں وہ دیش کی بھلائی اور اس کی انتی کے لیے، اس کی ترقی کے لیے دعا بھی کرے اور ساتھ میں اس کے لیے تدابیر بھی کریں کہ جس کے ذریعہ ہمارا بھارت مہان ہے، مہان تھا اور آگے بھی مہان رہے. اس دور کے ظلمت میں ہر قلب پریشاں کو وہ داغ محبت دے جو چاند کو شرما دے. اس وقت اس کی ضرورت ہے. شکریہ.